अस्सलामु अलैकुम। तो आइए आज सुनते हैं ये सच बयानी। मोहब्बत यूं भी हो जाती है, मियाँ बीवी का खूबसूरत रिश्ता। उससे पहले गुजारिश करती हूँ हमारे चैनल से द वॉइस को सब्सक्राइब कर दें, वीडियोस के नोटिफिकेशंस के लिए बेल को दबाइए। तुझे खोने का हौसला नहीं मुझ में, मेरे हक में दुआ करना कि तुझसे बिछड़ने से पहले बस एक सांस का रिश्ता टूट जाए। मतीरा मतीरा चाय मिलेगी या नहीं, आज़र की तेज़ आवाज़ पर मैं जो अनम का टिफ़िन पैक करते हुए चौंकी। अभी लाई, मैंने जवाब दिया और अगले ही लम्हे मैं चाय की प्याली लिए उनके सामने खड़ी थी। बातें तो बड़ी बड़ी हैं तुम्हारी, मगर हर काम में देर। हस्बे आदत आज़र ने ताना मारा। देर कहाँ हुई, अभी 8 बजने में 20 मिनट कम है। मैं बोली, हाँ जवाब देना तो गोया तुम पर फ़र्ज़ है। जवाब नहीं, आपको इत्तला दी है। मेरा इत्मीनान उन्हें मज़ीद गुस्सा दिला गया। अभी वो कुछ बोलने वाले थे कि बच्चे स्कूल जाने लगे। ओके मम्मा, हम जा रहे हैं, हमारी गाड़ी आ गई है, अल्लाह हाफिज़। अब मैं भी चलता हूँ। ब्रीफ केस आज़र ने उठा लिया। अल्लाह हाफिज़, दुआ पढ़कर जाइएगा। कोई बच्चा नहीं हो जिसको तुम दुआ पढ़ने की तलकीन कर रही हो, आप एक छोटे बच्चे ही हैं। लेकिन उन्होंने मेरी ये बात नहीं सुनी, वरना बहुत गुस्सा होते। मेरी और आज़र की शादी को 10 साल हो चुके थे और मुझे रोज़े अव्वल से इस बात का एहसास दिला दिया गया था कि आज़र एक खुद पसंद, अपने आप को पसंद करने वाले इंसान हैं। अपनी बात और फैसले को हमेशा वो अहमियत देते हैं, अपने अलावा किसी को बेहतर और किसी की अहमियत को नहीं समझते हैं। लेकिन वो मुझे बहुत प्यार करते थे। शादी के हफ्ते बाद ही मैंने किचन संभाल लिया। आज़र पढ़े लिखे और पुरकशिश शख्सियत के मालिक थे, साथ ही बेहतरीन जॉब भी थी। एक शादीशुदा बहन थी जो अमेरिका में रिहाइश पजीर थी। घर में मुलाजमा थी जिसको मैंने निकाल दिया था। मुझे शुरू ही से मासिया पसंद नहीं थी, उनके काम से मुतमईन नहीं होती थी। इसलिए अम्मा के मना करने के बावजूद मैंने सारे घर की जिम्मेदारी खुद उठा ली। पहले दिन ही नाश्ते की तैयारी में खूब मेहनत की ताकि अम्मा और आज़र खुश हो जाएं। अम्मा मेरी बलाएं लेने लगी, लेकिन आज़र सर झुकाए खाना खा रहे थे। आज़र, क्या नाश्ता अच्छा नहीं बना? आखिर मैंने पूछ ही लिया। क्यों? मेरे सवाल के जवाब में सवाल आया। वो आपने तारीफ नहीं की ना? मैं गड़बड़ा गई। अरे कोई नई चीज़ थोड़ी ही बनाई है जो तारीफ करूं, और ये क्या बच्चों की तरह तारीफ करती रहती हो? छोटी बच्ची नहीं हो जो हर वक्त तुम्हें सराहा जाए। फिर अक्सर ऐसा ही होता। मैं बड़ी मेहनत से और लगन से सारा दिन घर के काम करती। अम्मा कदम कदम पर मुझे सराहती, मेरी तारीफ करती। वो सास नहीं, मेरी माँ थी, मेरा ख्याल रखती। मगर आज़र, इस दौरान अनम पैदा हो गई। अनम के छोटे छोटे काम करते करते और घर के काम निपटाते निपटाते दिन कहाँ गुजर जाता पता ही नहीं चलता। कभी मैं थक जाती थी। अम्मा कोशिश करती थी कि हाथ मेरा बटाती रहें और अनम को संभालती रहें। आज़र मुझे देखकर हमेशा यही कहते, औरतें तो इसी तरह करती हैं, सभी घर मियाँ और बच्चों को संभालती हैं। मैं सर झुकाकर रह जाती। कुछ दिन और आगे बढ़े। हमारे आंगन में नमीर भी आ गया। इस मौके पर आज़र बहुत खुश हुए। माशाअल्लाह, अनम के बाद नबीर। अब हमारी ज़िंदगी मुकम्मल थी। अम्मा ने बर्तन, कपड़ों और झाड़ू के लिए मुलाजमा रख ली। अब अम्मा भी भाग दौड़ के काबिल नहीं थी। अनम भी छोटी थी। वक्त के साथ साथ आज़र की तरक्की भी होती गई। बच्चे भी बड़े हो रहे थे। घर बदल गया और गाड़ी का इजाफा हो गया। माहौल बदल गया था, लेकिन आज़र की फितरत वो नहीं बदली। आज भी आज़र उसी तरह थे। मैं कभी कभी झुंझला जाती। फजर के साथ ही सब जाग जाते। अम्मा नमाज के बाद दूध लेती थी। आज़र और बच्चे वॉक करने निकल जाते और मैं किचन में घुसी नाश्ते की तैयारी में लग जाती। आज़र को बाहर के खाने की बिल्कुल आदत नहीं थी, इसलिए उनके लिए लंच भी बनाना पड़ता था। बच्चे भी टिफ़िन लेकर जाते थे। तीनों चले जाते। अम्मा और मैं नाश्ता करते। मगरिब से पहले आज़र आ जाते। मगरिब के साथ ही मैं खाना बनाने की तैयारी करने लग जाती। अम्मा ब्लड प्रेशर और शुगर की मरीज़ा थीं। उनको टाइम से दवा देना, बीपी चेक करना और माहाना डॉक्टर को दिखाना। बच्चों की स्कूल मीटिंग्स और शॉपिंग्स, ये सारी जिम्मेदारी भी मेरी ही थी। दिन भर के कामों से थककर जब रात को कमरे में आती तो दिल चाहता कि फ़ौरन सो जाऊं, लेकिन मैं आज़र को टाइम देती। वो ऑफिस का काम कर रहे होते तो उनके लिए कभी चाय, कॉफ़ी, कभी जूस बनाकर लाती। सोने से पहले बच्चों की यूनिफॉर्म और आज़र के कपड़े बिल्कुल सही करके रखती। उस रोज़ मेरे सर में बहुत दर्द था, इसलिए मैं जल्दी बेड पर लेट गई। मतीरा, एक गिलास पानी पिला दो, आज़र ने काम करते करते मुझे कहा। आज़र प्लीज़ आप खुद ले लें। मैंने ज़रा सुस्ती से कहा, मेरे सर में शदीद दर्द हो रहा है, थकन भी बहुत हो रही है। क्यों?
آج ایسا کیا کیا کہ تھکن ہو گئی ہے؟ آزر نے مڑ کر سوال کیا۔ کیا کیا؟ کیا مطلب؟ کام کیا سارا دن؟ میں الجھ کر بولی۔ معمول سے الگ تو نہیں کیا نا؟ اور تمہیں تو عادت ہو جانی چاہیے اس معمول کی، اس میں کیسی تھکن؟ آزر میں بھی انسان ہوں، سارا دن گدھے کی طرح مصروف رہتی ہوں۔ میں تپ کر بولی۔ متیرا، عاجز آ گیا ہوں یہ سن سن کر۔ کیا الگ کرتی ہو تم؟ تمام عورتیں ہی کرتی ہیں یہ کام، تم کوئی اکیلی نئی نویلی دلہن تو نہیں ہو؟ آزر کا لہجہ بھی غصیلا تھا۔ تو انہیں سراہا بھی جاتا ہے، ان کی تعریف بھی کی جاتی ہے، ان کو ہمت دلائی جاتی ہے۔ اگر وہ اٹھ نہیں رہی ہوں تو کہہ دیا جاتا ہے بیگم آپ تھک گئی ہوگی، ہم خود پانی پی لیتے ہیں۔ تو کیا کروں؟ کیا تمہیں تاج پہناؤں؟ آزر جھنجھلا گیا۔ تاج؟ میں طنز سے ہنسی۔ دو بول محبت کے تو کہہ نہیں سکتے۔ اچھا بھائی معاف کرو۔ آزر نے جھنجھلا کر ہاتھ جوڑے تو میں نے سر تک چادر تان لی۔ دوسری صبح آزر نارمل تھے، موسم تبدیل ہو رہا تھا، اس کا اثر مجھ پر ہو رہا تھا۔ صبح اٹھی تو طبیعت کافی بے چین ہو رہی تھی۔ نماز اور ناشتے وغیرہ کی تیاری کی۔ بچے اور آزر کے جانے کے بعد میں نے ٹیمپریچر چیک کیا تو 102 بخار تھا۔ اماں سن کر پریشان ہو گئی، زبردستی گولیاں کھلا کر مجھے کمرے میں بھیج دیا اور خود ماسی کے ساتھ کام نمٹانے لگی۔ میں کمبل اوڑھ کر لیٹی تو آنکھ لگ گئی، اور پھر جب آنکھ کھلی تو 1:30 بج چکا تھا۔ میں ہڑبڑا کر اٹھی، باہر آ کر دیکھا گھر صاف ستھرا روز کی طرح تھا۔ اماں بچوں کے ساتھ لنچ کر رہی تھی، رات کے لیے انہوں نے کھانا بھی تیار کروا دیا تھا۔ میں نے پیار سے اماں کو دیکھا، کتنی اچھی ماں ہے یہ۔ اماں، آپ نے مجھے اٹھایا کیوں نہیں؟ پاگل نہیں ہو تم؟ آرام تو کرتی نہیں ہو؟ کم از کم طبیعت خراب ہو تو سکون سے بیٹھ جاؤ نا۔ اماں نے پیار سے مجھے دیکھا۔ اب جاؤ کچھ کھا پی لو اور جا کر پھر سے سو جاؤ۔ ابھی انہوں نے مجھ سے یہی کہا تھا، تبھی فون کی بیل بجی، میں نے اٹھایا۔ دوسری طرف آزر تھے۔ متیرا، رات کو میرے 4 دوست آ رہے ہیں، ذرا اچھا سا بہترین کھانا تیار کر لینا۔ آزر، مجھے بخار ہے، میں نہیں کر سکوں گی، آپ کچھ اور ارینج کر لیں پلیز، میں نے آہستگی سے کہا۔ اوف اوف بھائی کیا مصیبت ہے، صبح تم بھلی چنگی تھی، ٹھیک ہے رہنے دو، غصے سے کہہ کر فون پٹک دیا۔ کیا ہوا بیٹی؟ اماں نے میرے بجھے چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ آزر 4-5 دوستوں کو ڈنر پر لا رہے تھے، پھر تم نے منع کر دیا نا؟ ہاں منع کر دیا، اچھا کیا، جاؤ تم کچھ کھا لو۔ جی اماں۔ اس رات آزر دیر سے آئے، جب تک میری طبیعت بھی کچھ سنبھل چکی تھی۔ آزر باہر ڈنر کر کے آئے تھے۔ اچھی بھلی تو ہو تم، آتے ہی مجھے دیکھ کر کہا انہوں نے، بجائے اس کے کہ مجھ سے میری خیریت، میری طبیعت معلوم کرتے، پیار سے میرے پاس آ کر بیٹھتے۔ مجھے انہوں نے غصے میں دیکھتے ہوئے کہا، جی اب بہتر ہوں۔ بچوں کی یونیفارم ہینگ کرتے ہوئے میں بولی، تم کچھ نازک نہیں بنتی جا رہی ہو؟ لہجہ طنز سے بھرا ہوا تھا۔ کیوں کہ نازک مزاجی دکھائی میں نے اسی لہجے میں سوال کیا۔ آج تم نے مجھے میرے دوستوں کے سامنے شرمندہ کر دیا۔ آزر، آپ کے دوست مہینے میں 2 بار کھاتے ہیں ہمارے ہاں، آج میں اس قابل نہیں تھی، انسان مجبور بھی ہو سکتا ہے نا، میں شرمندہ ہونے والی بات کیسے کہہ سکتی ہوں؟ متیرا، حیرت ہوتی ہے مجھے تم پر اور ان عورتوں پر بھی جو جاب بھی کرتی ہیں، 6 بچے بھی سنبھالتی ہیں، سودا لانا، بل جمع کرنا، سارے کام کرتی ہیں، کیا وہ انسان نہیں ہیں؟ ایک تم ہو جو 2 بچوں اور آرام دہ زندگی ہونے کے باوجود ہمیشہ تھکن سے چور رہتی ہو، احسانات کے تلے مجھے دباتی رہتی ہو جیسے تم نرالے کام کرتی ہو۔ وہ یہ کہ تم جو کرتی ہو کوئی دوسرا نہیں کر سکتا ہے۔ وہ غصے میں بڑبڑ کرتا ہوا باتھ روم میں گھس گیا اور میں چپکی رہ گئی۔ میں بحث کے موڈ میں نہیں تھی۔ خاموشی سے اٹھ کر آزر کے لیے چائے بنانے چلی گئی۔ میں چائے بنا کر لائی، تب تک آزر چینج کر کے کرسی پر بیٹھ چکا تھا۔ میں نے چائے سامنے رکھی اور بیڈ کی چادر صحیح کرنے لگی۔ دوسری صبح میں حسب معمول کچن میں روز کی طرح مصروف تھی اور آزر کمرے میں تیاری کر رہے تھے۔ متیرا، انہوں نے زور سے آواز لگائی، میرا ایک سیاہ موزہ نہیں مل رہا ہے، آئی ابھی۔ دونوں ساتھ ہی تو تھے۔ میں نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا، پھر کہاں گئے؟ تمہاری لاپرواہی سے تنگ آ چکا ہوں، آپ دوسرے پہن لینا، میں نے برداشت کرتے ہوئے کہا۔ الماری سے دوسرے موزے کی جوڑی نکال کر ان کو دی، مگر مجھے وہی چاہیے۔ انہوں نے بچوں کی طرح ضد کی، پلیز آزر، کیا بچوں کی سی حرکت ہے؟ اب وہ نہیں مل رہے تو مجھے غصہ آنے لگا۔ کام کام کام، شور تو اس قدر کرتی ہو کہ تمہارے کام کا پتہ نہیں، صرف تم ہی وہ کام کرتی ہو۔ اماں بھی تمہاری مصروفیات کے گن گاتی رہتی ہیں، ڈھنگ تو ہے نہیں ذرا سا، بچوں کی طرح خود کام کرتی ہو اور مجھے بچہ کہہ رہی ہو۔ ہاں میں بچی ہوں، بس سلیقہ، بے ڈھنگی، بیکار نہیں ہوتے آپ کے کام مجھ سے۔
ہاتھ میں پکڑے موزے پھینک کر میں وہاں سے اٹھ کر چلی گئی۔ ہاں میں کر لوں گا، میں خود کر لوں گا، کیا سمجھتی ہو تم؟ تمہارے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا۔ ہاں ہاں ٹھیک ہے، میں بھی دیکھتی ہوں۔ میں بھی غصے سے بل کھاتی ہوئی کمرے سے نکل گئی اور وہ پیچھے بڑبڑاتا رہا۔ عادتاً وہ جاتے ہوئے کچن کے پاس آ کر قدرے زور سے بولا، اللہ حافظ، دعا پڑھ کر جانا۔ بغیر سامنے آئے میں نے بھی اندر سے جواب دے دیا۔ آذر چلا گیا اور میں کرتی رہی۔ بمشکل میں نے کچھ لمحوں کے لیے ضبط کیا۔ میں بھی عاجز آ گئی تھی۔ آخر بہت سوچ بچار کے بعد میں نے ایک فیصلہ کر لیا، آذر کو ٹھیک کرنے کا۔ اماں کو ناشتہ کروا کر دوا دی، پھر بچوں کے اسکول میں میٹنگ کا بہانہ کر کے جلدی جلدی کھانا پکا کر میں خاموشی سے گھر سے نکل گئی۔ بھیا کے گھر آئی تو دل عجیب سا ہو رہا تھا، مگر مجھے خود کو مضبوط کرنا تھا۔ میں اس طرح سے کبھی نہیں آئی تھی۔ بھابھی بھی پریشان ہو گئی تھی۔ متیرا، یہ تمہارا اپنا گھر ہے میری بہن، مگر تمہیں اس طرح بچوں اور اماں کو بنا بتائے نہیں آنا چاہیے تھا۔ انہوں نے نرمی سے سمجھایا۔ بھابھی پلیز، میرا لہجہ بھیگ گیا۔ اوکے اوکے، تم پلیز پریشان مت ہو، بھابھی نے نرمی سے مجھے سینے سے لگا کر کہا تو میں نے آنکھیں صاف کر لی۔ پھر میں نے اماں کو فون کر دیا۔ ہائے بیٹی، ہم کس طرح رہیں گے؟ وہ جان کر باقاعدہ رونے لگی۔ اماں آپ روئے نہیں، میری خاطر تھوڑی سی ہمت کر لیں اللہ کے لیے، اور بچوں کو بتائیے گا کہ بھابھی کی طبیعت خراب ہے اور میں 2-4 دن میں آ جاؤں گی۔ آذر کو تھوڑا سا پریشان ہونے دیں، آپ ہمت کریں اماں بس۔ میں نے کافی سمجھایا تو اماں کچھ سنبھلی۔ رات کو آذر آیا تو خلاف توقع متیرا کو گھر میں نہ پا کر حیران ہوا۔ اماں، متیرا کہاں ہے؟ بیٹا وہ بھی انسان ہے، اسے بھی آرام کی ضرورت ہے، اس لیے کچھ دن آرام کے لیے اپنی بھابھی کے گھر گئی ہوئی ہے۔ اماں کے اطمینان پر وہ پاگل ہو گیا۔ آرام دماغ دکھا رہی ہے تو شوق سے دکھائے۔ بڑبڑاتا ہوا الٹے پیروں واپس آیا اور اماں مایوسی سے اسے دیکھتی رہ گئی۔ آذر کمرے میں گیا تو روز کی طرح اس کے کپڑے سامنے نہیں تھے۔ الماری کھول کر کپڑے نکالے، چینج کر کے کھانا کھانے ٹیبل پر آیا۔ بچا کچا سالن اور ٹھنڈی روٹی، بچے بھی آ گئے۔ بمشکل کھانا کھایا۔ کھانا کھا کر دادی کے کمرے میں وہ چلے گئے۔ آذر کو چائے کی طلب ہوئی تو وہ خود ہی کچن میں آ گیا۔ خیر تھوڑی سی تلاش کے بعد چیزیں مل ہی گئیں۔ الٹی سیدھی چائے بنا لی، مگر ذرا بھی مزہ نہیں آیا۔ چائے آدھی چھوڑ دی، انتہائی کوفت ہو رہی تھی۔ آفس میں بھی آج کام زیادہ تھا۔ متیرا کے ہاتھ کی چائے سے آدھی تھکن دور ہو جاتی تھی۔ ابھی صبح کے کپڑے بھی پریس کرنے تھے، اس کا دل اٹھنے کا نہیں چاہ رہا تھا۔ وہ روز گرم گرم کھانا دیتی، کھانا ختم ہوتے ہی بھاپ اڑاتی گرم گرم مزیدار چائے۔ کمرے میں آتا تو صبح کی ہر چیز تیار ملتی۔ متیرا ہی تھی جو ہر کام کہنے سے پہلے کر دیتی تھی۔ سارا کام نمٹا کر جلد سے جلد اس کی آنکھ لگ گئی۔ صبح آنکھ کھلی تو دیر ہو چکی تھی۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھا، بچے بھی سو رہے تھے، آج نماز بھی نکل گئی تھی۔ روز تو متیرا ہی اٹھاتی تھی۔ جلدی سے بچوں کو جگایا۔ پاپا اتنی دیر ہو گئی ہے، نمیر نے منہ بنایا۔ جلدی آؤ، وہ قدرے تیز لہجے میں بولا، اور دونوں بچے جلدی سے کھڑے ہو گئے۔ اماں بھی سو رہی تھی شاید، مگر کچن میں آیا تو اماں چائے بنا رہی تھی۔ ارے اماں آپ؟ وہ شرمندہ ہو گیا۔ ہاں ابھی ابھی آنکھ کھلی، میں تمہیں اٹھانے آ رہی تھی، اماں بولی۔ ہٹے، میں ناشتہ بناتا ہوں۔ نہیں تم تیار ہو جاؤ، میں بناتی ہوں۔ اماں نے سلائس نکال کر پلیٹ میں رکھا۔ پاپا ہمیں پراٹھا کھانا ہے۔ چپ ہو جاؤ، جو مل رہا ہے وہ کھاؤ، دادو پراٹھے نہیں بنا سکتی ہیں، وہ چائے کا گھونٹ لے کر بولا۔ پاپا ہمارا ٹفن تم لوگ کینٹین سے کچھ لے لینا۔ اس نے والیٹ سے پیسے نکال کر بچوں کو تھما دیے۔ اور آپ؟ میں بھی لنچ باہر کر لوں گا، خالی کپ میز پر رکھتے ہوئے بولا۔ میں جا رہا ہوں۔ زور سے کہا تھا کہ کوئی جواب آ جائے، لیکن کوئی ہوتا تو جواب دیتا۔ سر جھٹک کر وہ باہر کی جانب چل دیا۔ ہر چیز الٹ پلٹ ہو گئی تھی۔ لنچ باہر کیا تو پیٹ گڑبڑ ہو گیا۔ انم اور نمیر نے چاٹ کھا لی تو ان کو کھانسی ہو گئی۔ گھر آتی ہی توا منگوائی گئی۔ بیٹا میں نے روٹیاں بنوا دی ہیں، کھانا کھا لو۔ نہیں اماں، میں ڈبل روٹی لایا ہوں، پیٹ صحیح نہیں ہے، صبح جو کھانا کھایا تھا اس سے پیٹ خراب ہو گیا ہے۔ اوہ، سارا گھر خالی خالی لگ رہا تھا۔ متیرا ہوتی تو رونق سی رہتی تھی۔ آج رات آذر کو نیند بھی نہیں آ رہی تھی، طبیعت بھی بے چین تھی۔ کافی دیر بعد آنکھ لگی، مگر صبح وقت پر اٹھ گیا۔ اماں آج کمرے میں تھی۔ پاپا دادو بلا رہی ہیں، انم کی آواز پر وہ اماں کے کمرے میں آیا۔ اماں کی طبیعت خراب لگ رہی تھی، بی پی کافی شوٹ کر گیا تھا، وہ پریشان ہو گیا۔ انم چائے بنانے کچن میں آئی تو اس کا ہاتھ جل گیا۔ کیا ہوا بیٹا؟ پاپا، اس نے ہاتھ دکھایا۔ یہ کیسے ہو گیا؟ گرم چائے گر گئی۔ ارے ارے، اس کو کچھ لگا دو، میں نے کبھی چائے نہیں بنائی نا، مما ہی بناتی ہیں۔ وہ رونے لگی تو اماں بھی ہول کر اٹھ گئی۔
अम्मा आप परेशान ना हो, थोड़ा सा जला है, सही हो जाएगा। और आपका बीपी इतना कैसे बढ़ गया? वो बेटा कल रात की दवा खाना भूल गई थी, मतीरा याद से देती थी, कल जहन से निकल गया, अम्मा ने धीरे से कहा। जी। आज़र चौंका। नमीर और आज़र चले गए। अनम ने आज छुट्टी कर ली थी। जाते जाते आज़र मतीरा को आवाज़ देते देते रुक गया और फिर तेजी से बाहर की तरफ चल दिया। कितना थक गया था वो कल से आज तक। गाड़ी स्टार्ट करते करते वो सोचने लगा, आज तो कपड़े प्रेस भी न किए, 2 दिन पहले वाला सूट ही पहन लिया था। नाश्ते से भी तसल्ली नहीं हुई थी। दोपहर की फिक्र अलग थी, पेट भी मुकम्मल ठीक नहीं था। कल से आज तक घर में क्या से क्या हो गया। नमीर को खांसी, अनम का हाथ जला, अम्मा का बीपी बढ़ गया। अब उसे एहसास हुआ कि एक मतीरा इतने सारे काम किस तरह करती थी, किस तरह सबका ख्याल रखती है। बच्चों के उसके कपड़े तैयार होते, जूते पॉलिश होते, घर का खाना तैयार मिलता, अम्मा की दवा की पाबंदी होती, वक्त पर खाना, वक्त पर चाय, सब काम बगैर कहे वो किस तरह कर देती थी। हर एक की ज़रूरत बिना कहे पूरी हो जाती, किसी जिन की तरह सारे काम वक्त पर बजा लाती। कल से आज तक घर बिल्कुल डिस्टर्ब हो गया था। उन्हीं ख्यालात में गुम था कि अचानक सामने से आने वाली गाड़ी को देखकर बुरी तरह से घबरा गया। इससे पहले कि ब्रेक लगाता, गाड़ी रोड से उतरकर सामने पेड़ से टकराई। मतीरा को मालूम हुआ, वो रोती हुई भागती हुई हॉस्पिटल पहुंची। अम्मा कमरे के बाहर थी। अम्मा को देखकर वो दौड़कर लिपट गई और रोने लगी। नहीं बेटी, अल्लाह ने करम किया है, जा देख ले उसे, अम्मा ने उसे प्यार करते हुए कहा। वो तकरीबन दौड़ती हुई अंदर की जानिब भागी। सामने बेड पर आज़र आंखें बंद किए लेटा था। हाथ और पैर पर मामूली चोटें आई थी। आहट पर आज़र ने आंखें खोल ली। सामने मतीरा खड़ी थी, रोई रोई सी। मतीरा को देखकर आज़र की आंखें चमक उठी। वो रोती हुई पास आ गई। आप ठीक तो है ना? उसे टटोल कर देखने लगी। सुबह दुआ पढ़कर नहीं निकले थे ना? बच्चों की मासूमियत से बोली। आज़र बहुत प्यार और शर्मिंदगी से उसे देख रहा था। हाँ, तुम जो नहीं थी, याद दिलाने के लिए। मतीरा के हाथ थाम कर शर्मिंदगी से बोला, मतीरा, मेरा दिल मेरा घर और मैं तुम्हारे बगैर नामुकम्मल हूँ। तुम जिस तरह सब कुछ संभालती हो, तुम्हें सैल्यूट करता हूँ मैं। सच में सारा काम तुम करती थी और तारीफ़ी कलिमात मुझसे सुनना चाहती थी, और मैं समझता था हर औरत की तरह तुम भी ये काम कर रही हो। मैंने तुम पर हुक्म नाजिल किया, तुम पर हुक्म चलाया, जबकि तुम सारे काम करके मेरा दिल जीतना चाहती थी। कितने दिल से हम सबको संभाल रही थी, और मैंने क्या किया? एक नौकरानी की तरह तुम्हारे साथ सलूक किया। मैं तुमसे माफ़ी चाहता हूँ। तुम्हारे बगैर जो मेरा हाल हुआ है वो नहीं बता सकता हूँ। एक दिन तो क्या, एक पल भी मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता हूँ। एतराफ़ करता हूँ, तुम्हारे बगैर सब कुछ गड़बड़ हो गया था। मैं, अम्मा, अनम और नमीर और हमारा प्यारा सा घर, जिसे सिर्फ तुम ही संभाल सकती हो। एतराफ़ करता हुआ वो मतीरा के दिल में उतरता जा रहा था। उसका दिल चाह रहा था वो बोलता जाए और वो सुनती जाए। कई सालों से जो सुनने को तरसती थी, आज वो सुनकर उसके वजूद में ठंडक सी उतर गई। एक औरत क्या चाहती है? चंद लफ्ज़, मोहब्बत के लफ्ज़।